ملٹری سائنس، پیراشوٹ جمپ، تھنڈر بولٹ، غوطہ خوری اور مینجمنٹ قانون جیسے دلچسپ تخصصات پر مشتمل 4 سالہ کورس کے اختتام پر آج قطری مسلح فوج کے ان چیف کمانڈر صاحب سمو الامیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی سرپرستی میں احمد بن محمد ملٹری کالج کے 19ویں بیچ کی گریجویشن سیرمنی منعقد ہوئی ہے۔ تقریب میں قطر کے وزیر داخلہ شیخ خلیفہ بن حمد آل ثانی، مختلف سیکورٹی فورسز کے سربراہان، برادر اور دوست ممالک کے ملٹری اکیڈمیز کے نمائندے، گریجویٹ طلبہ کے سرپرست نے شرکت کی۔ احمد بن محمد ملٹری کالج کے کمانڈر بریگیڈیئر جنرل عبدالحادی محمد تریحی بلحاجری نے تقریب کی افتتاحی تقریر میں کہا کہ 19ویں بیچ کے فارغ التحصیل مسلح افواج اور دیگر سیکورٹی ایجنسیوں کے افسران کی کل تعداد 315 ہے، جن کا تعلق ریاست قطر، کویت، عراق اور اردن سے ہے، اور یہ پہلا بیچ ہے جنہوں نے رشین لینگویج پر تخصص کیا۔